बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे इस्लामी भाइयों, रबीउल अव्वल इस्लामी तारीख के अहम तरीन महीनों में से एक है, क्योंकि इस महीने में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत बासादत इंसानियत को नसीब हुई। रबीउल अव्वल इस्लामी या हिजरी कैलेंडर का तीसरा महीना है, जो मुहर्रम और सफर के बाद आता है। रबीउल अव्वल का मतलब है पहला महीना या बहार का आगाज, जो कबल अज इस्लाम अरबी कैलेंडर में इसकी हैसियत का हवाला देता है। लेकिन आज पहली बार का कोई मानी नहीं है, क्योंकि इस्लामी कैलेंडर शमसी मौसमों की बजाय चांद की पैरवी करता है। रबीउल अव्वल मुसलमानों के लिए अहम है, क्योंकि अल्लाह ताला ने रबीउल अव्वल को रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दुनिया में भेजने और अपने हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को वापस ले जाने के लिए मुंतखब किया। कमरी कैलेंडर के 12 महीनों में से अल्लाह ताला ने सिर्फ रबीउल अव्वल को इस तरह बाबरकत किया। इसी महीने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मक्का से मदीना की जानिब हिजरत की, और यूं इस वाक़या से इस्लामी कैलेंडर की तारीख शुरू हुई। इस महीने के दौरान पेश आने वाले वाक़यात इसे खास तौर पर बाबरकत बना देते हैं। रबीउल अव्वल इस्लामी तारीख के अहम तरीन महीनों में से एक है, क्योंकि इस महीने में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत बासादत इंसानियत को नसीब हुई। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुनिया की रहनुमाई की, इरशाद रब्बानी है, और हमने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तमाम जहानों के लिए रहमत बनाकर भेजा। कुरान। अल्लाह अज़्ज़ा व जल की अजीम तरीन रहमत, फजल और नेमत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात मुबारका है, क्योंकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मबऊस फरमाकर खालिक कायनात ने खुद मोमिनीन पर इस एहसान अजीम को जिताया है। सूरह वद्दुहा में है, और अपने रब ताला की नेमत का खूब चर्चा करो। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत बासादत अल्लाह ताला की अजीम तरीन नेमतों में से एक नेमत है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रबीउल अव्वल के पीर के दिन मक्का मुकर्रमा में पैदा हुए। अगरचे सही तारीख के बारे में रिवायात में इख्तिलाफ है। बहुत सी रिवायात में 12वीं तारीख है, लेकिन दीगर ने 8वीं और 17वीं के दरमियान मुख्तलिफ तारीखें बयान की है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुबारक जिंदगी के इब्तिदाई अय्याम से आप ही सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इर्द गिर्द ऐसे मोजज़ात रोनुमा हो रहे थे। मौर्रिख मोहम्मद बिन इसाक ने बयान किया है कि हमारे प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत के वक्त आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जमीन पर रखा गया, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह को सजदा किया। उस जमाने में मक्का के रिवाज के मुताबिक औरतों ने शेरख्वार नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर खाना पकाने का बर्तन रख दिया, लेकिन वो बर्तन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से दूर हो गया, और औरतों ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जमीन पर लेटे आसमान की तरफ देखते हुए पुरसुकून देखा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत के एक हफ्ता बाद होने वाली दावत के दौरान कुरैश ने आपके दादा अब्दुल मुत्तलिब इब्ने हाशिम से नौमौलूद के नाम के बारे में पूछा। उन्होंने बताया कि नौमौलूद का नाम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम होगा। बाज़ उलमा ने कहा है कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दादा को यह नाम मुंतखब करने के लिए इल्हाम हुआ था। सीरतुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जैसे जैसे बड़े होते गए, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खूबसूरती और फजीलत में भी इजाफा होता गया। नबूवत से पहले आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने हम असरों में खास थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में कुछ ऐसा था जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जानने वालों के लिए मशहूर कुन था। वाकई हमारी ज़बान हमारे प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुस्न और किरदार के साथ इंसाफ नहीं कर सकती। आखिर किसी को ऐसे अल्फाज कैसे मिलेंगे जिसकी तारीफ अल्लाह ताला ने अपनी किताब में की है। कुरान पाक की सूरह कलम में अल्लाह ताला का इरशाद मुबारक है, और बेशक आप अजीम अखलाक के मालिक है।
آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بہادری اور شرافت آپ کے وجود کے لیے مستقل متاثر کن اور باطنی تھی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں یہی کہتے، جب لڑائی میں شدت آتی تو ہم آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اپنی ڈال بنا لیتے۔ لوگوں کا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر اس قدر ایمان تھا کہ ضرورت پڑنے پر ایک دوسرے کو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت کی تلقین کرتے تھے۔ وہ کہتے تھے، اگر تم اپنی دولت کو حفاظت کے لیے سونپنا چاہتے ہو تو اس امانت دار دیانتدار آدمی کے سپرد کر دو، کیونکہ وہ اسے کبھی ہاتھ نہیں لگائے گا۔ اگر تم کسی ایسے شخص کی تلاش میں ہو جو کبھی جھوٹ نہ بولے اور کبھی بات نہ توڑے تو سیدھے محمد کے پاس جاؤ، کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جو کچھ کہتے وہ سچ ہے۔ سیرت مبارک کے چند روز روشن پہلو۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ پر توکل کرتے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اللہ پر توکل اور ایمان کا ایک نمونہ یہ بھی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ناکامیوں، مزاحمتوں، طعنوں اور کفر کے باوجود اپنے مشن پر توجہ مرکوز رکھی۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے مشن پر ثابت قدم رہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر امید اور ذہین تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے صحابہ کے لیے دعا کی اور اللہ کے احکامات پر عمل کیا اور ہر کسی کو پیغام پہنچایا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم قابل اعتماد، دیانتدار اور مخلص تھے۔ اپنے خاندان، اپنے صحابیوں، اپنی برادری اور ہمارے ساتھ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہم سے بہت محبت کرتے تھے، اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا مبارک دل رحمت سے لبریز تھا۔ کوئی بھی کسی سے اس طرح محبت نہیں کرتا جس طرح رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم سے کی، اور ہمارا ایمان اس وقت تک مکمل نہیں ہوتا جب تک ہم آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ہر ایک سے زیادہ محبت نہ کریں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہم سب کے لیے رحمت تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا عمدہ اخلاق، غور و فکر، ہمدردی اور زندگی جس کے ساتھ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہمیں اللہ کی رحمت حاصل کرنے کا راستہ دکھایا۔ ہم ان لوگوں میں شامل ہو جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پیروی کرتے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے مشن کو جاری رکھے اور آخرت میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ مل جائے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہم سے ایسی بے مثال محبت کی کہ ہمارے لیے اپنی آخری دعا محفوظ کر لی۔ ہر نبی کے لیے ایک دعا ضرور ہوتی ہے جو اللہ کی طرف سے پوری ہوتی ہے، اور میں چاہتا ہوں کہ اگر اللہ نے چاہا تو میری اس خصوصی دعا کو قیامت کے دن میرے امتوں کی شفاعت کے طور پر برقرار رکھے۔ بخاری شریف۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہمیں کبھی نہیں بھولے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہر نماز میں ہمارے لیے دعا فرمائی۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتی ہے کہ ایک دن میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بہت اچھے موڈ میں دیکھا تو میں نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے کہا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میرے لیے دعا کرے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ کے لیے دعا کی، اے اللہ عائشہ کی تمام سابقہ اور آئندہ کوتاہیاں، ظاہری اور باطنی تمام کوتاہیوں کو معاف فرما۔ عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ کہتی ہے کہ میں نے مسکرائی، اتنی خوشی ہوئی اور اس حد تک ہنسی کہ میرا سر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی گود میں گر گیا۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کہا، کیا تم میری دعا سے خوش ہو؟ عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ نے جواب دیا، اور میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی دعا سے کیسے خوش نہ ہوں؟ پھر فرمایا، اللہ کی قسم یہ ایک دعا ہے جو میں ہر نماز میں اپنی امت کے لیے کرتا ہوں۔ صحیح ابن حبان۔ اللہ تعالیٰ نے ہمیں دین اسلام سے نوازنے کے لیے چنا، پھر اس نے ہمیں قرآن پاک کے ذریعے رہنمائی دی اور اپنی رحمت کے ذریعے ہمیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو بھیج کر بہترین طریقے سے زندگی گزارنے کا طریقہ بتایا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو جاننا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کو جاننا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات اور طریقوں پر عمل کرنا مسلمان کا فرض ہے۔ تو پیارے دوستو،
ہم سب سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں سیکھنے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پر عمل کرنے کا عزم کرتے ہیں۔ آپ بھی ارادہ کریں اور ہم بھی کرتے ہیں۔ محبت کے ساتھ ایک مرتبہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر درود شریف پڑھیں۔